अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, दुआएं हैं आप सबकी। और आज इस साल की दूसरी वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। और पहली वीडियो जो इस साल की हमने अपलोड की थी उसका बहुत अच्छा फीडबैक हम लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह मिला है। और अंदाज़ा हुआ कि आप लोग हमें सुनना चाहते हैं। और हमारी भी कोशिश ये है कि हमारी ज़ात से अगर किसी का भला हो जाए और किसी की ज़िंदगी में चेंजिंग्स आ जाती हैं तो इससे अच्छी हमारे लिए कोई बात नहीं होगी। हम इसी जज्बे के साथ जो हैं वो दोबारा से अपने कमर कसी है। तो कोशिश हमारी ये है कि हमारी ज़ात से किसी न किसी को फ़ायदा जो है वो पहुंचता रहे। फिर से अपना इंट्रोडक्शन दे दूं, मैं हूं नुसरत आबिद। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस करना नहीं भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर कोई आपको बात मुझसे करनी है, कोई बात अच्छी ना लगे या आप चाहते हैं कि इस तरह से इम्प्रूवमेंट हो सकती है तो कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आप हमारी वीडियोस को देख के क्या सोच रहे हैं, तो उससे हमें आगाह करें। साथ साथ आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी। ठीक है जी, तो ये हो गया बेसिक इंट्रोडक्शन। अब बारी है आज के मौजू की। आज का मौजू भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। और वो मौजू थोड़ा सा लंबा है लेकिन उसकी फ़जीलत से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। मौजू है कि जिसके साथ आप नेकी करें उससे बदले की तवक्को मत करें। बदला क्योंकि इंसान नहीं देता बल्कि आपको आपका अल्लाह देता है। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह यूनुस में फ़रमाया है, यहाँ मैं हवाला देती चलूँ ताकि आपको एहसास हो इस बात का कि जब हम किसी के साथ नेकी करते हैं तो हमें बदले की तवक्को नहीं रखनी है। उसकी कितनी फ़जीलत है ये आपको यहाँ हवाला देना ज़रूरी था। लिहाजा कुरान पाक में सूरह यूनुस में अल्लाह ताला फरमाता है, जिन लोगों ने नेकी का तरीक़ा अपनाया उनके लिए नेक बदला है और ज़्यादा फ़ज़ल उनके चेहरों पर ना कालक छाएगी और ना ही रुसवाई। ये लोग जन्नत में रहने वाले हैं और हमेशा रहने वाले हैं। और जिन लोगों ने बुराई की और बुरे अमल किए उनके लिए बदला भी बुरा ही है और उनके चेहरों पर रुसवाई होगी और अल्लाह ताला उनको माफ़ करने वाला नहीं है। और उनके चेहरों पर ऐसा अंधेरा छाया होगा गोया अंधेरी रात ने अपने पर्दे में उनको ढांप लिया हो। और यही है जो दोज़ख में रहने वाले हैं और हमेशा रहने वाले हैं। तो जनाब आली, पढ़ने के बाद सुनने के बाद दिल जो है वो लरसता जाता है कि देखें हमारे छोटे से छोटे अमल की कितनी वैल्यू अल्लाह ताला के यहाँ है। हम ये समझते हैं कि हम कोई नेकी का काम कर रहे हैं तो दुनिया में ही हमें उसका सिला मिलेगा और उसके बाद फिर कोई सिला नहीं है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी नीयत हमेशा ये होनी चाहिए कि हम जो भी नेकी कर रहे हैं उसका सिला हमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला देगा। देखने में आया है कि हमारे सराउंडिंग्स में कितने ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ खुद पसंद हैं, जो सिर्फ अपनी जय जय करवाना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि उन्हीं को पूजा जाए, उन्हीं को माना जाए, उनका नाम हो। लेकिन ऐसी बात सोचते वक्त वो ये भूल जाते हैं कि नाम तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला ही का रहेगा। हम तो जस्ट उसके बंदे हैं। हमें जो करना है वो ये कि हम अपनी ज़ात से नेक काम करते चले जाएं और अल्लाह ताला उसका सिला हमें देता चला जाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा, मैंने अर्ज़ किया कि हमारे सराउंडिंग्स में बहुत से लोग ऐसे हमें देखने को मिलते हैं जिनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपनी वाह वाह करवाना होता है, नेकी करना नहीं होता। बज़ाहिर वो नेकी कर रहे होते हैं लेकिन उनकी नीयत ये नहीं होती है और वो कहीं ना कहीं किसी न किसी मुकाम पर वाज़े और आया भी हो जाती है कि उनका नेकी करने का मकसद जो था वो क्या था। बहरहाल ये एक सौदा है जो हमारे और अल्लाह ताला के दरमियान में होता है कि हम किस नीयत से ये काम कर रहे हैं। बहरहाल ऐसे लोगों की नेकी का कोई फ़ायदा भी नहीं होता और ना उसका फैज़ उनको दुनिया में है और ना ही इसका फैज़ उनको आखिरत में मैसर होता है। फिर हम ये सोचते हैं कि नेकी के लिए कौन सा वक्त जो है वो नेकी का काम करने के लिए होना चाहिए। तो याद रखें दोस्तों, नेकी का काम करने के लिए कोई ख़ास वक्त मुकर्रर नहीं होता है। आप जब दिल में ठान लें आप तब से इब्तिदा कर दें।
آپ تب سے شروع کر دیں، آپ لوگوں کے کام آنا شروع کر دیں. آپ صرف اس مطلب نیت سے، اس سوچ سے آپ لوگوں کی مدد کریں کہ میں آج ان کے ساتھ نیک عمل کر رہا ہوں تو اس کا صلہ نہ صرف مجھے دنیا میں ملے گا اور بلکہ آخرت میں بھی ملے گا. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کا صلہ آپ کو دنیا میں بھی نہیں ملتا، آپ کو ڈبل ٹرپل ہو کے وہ آخرت میں ملنے کے لیے سٹور کر لیا جاتا ہے. تو کبھی بھی بدگمان نہیں ہونا ہے آپ نے اپنے رب کی ذات سے، اور اپنے جو آپ کا سفر ہے نیکی کا اس کے اندر آپ نے بالکل بھی خلل نہیں ڈالنا ہے اور نہ ہی اس کو منقطع کرنا ہے کسی بھی طریقے سے اور کسی بھی اینگل سے، کسی بھی حوالے سے. ٹھیک ہے جی. کیونکہ نیکی جو ہے وہ ہمارے لیے ایک ایسے پودے کی طرح ہے کہ جس کو جب ہم لگاتے ہیں تو پھر یہ ایک تناور درخت بن جاتی ہے، اور پھر اس سے ہم ہی کو فائدہ نہیں ہوتا بلکہ ہمارے آنے والی تمام نسلوں کو فائدہ ہوتا ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے. کتنے ہی قاریوں سے میں ملی ہوں کہ جنہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہم قرآن اس لیے پڑھا رہے ہوتے ہیں اور قرآنی صورتیں اس لیے بچوں کو یاد کروا رہے ہوتے ہیں کہ جتنی دفعہ یہ پڑھتے جائیں گے اس کا صلہ ہمیں ملتا چلا جائے گا. یعنی کہ ہر نیکی کا جو آپ نے اچھے طریقے سے یعنی اچھی نیت کے ساتھ آپ نے عمل کیا وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گی. صدقہ جاریہ بن جائے گی تو اس کا فیض آپ کو ساری زندگی پہنچتا رہے گا. اگر آپ کسی کے مطلب کسی کی مدد کرنا چاہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کوئی ویل چیئر جو ہے وہ کہیں پہ جو ہے وہ دے سکتے ہیں، ہاسپٹل میں رکھوا سکتے ہیں، یا کوئی واٹر کولر آپ لگوا سکتے ہیں، یا آپ کوئی جو ہے وہ کوئی بھی اچھا کام جس سے آپ کو لگتا ہے درخت لگا سکتے ہیں تو اس کی چھاؤں میں لوگ بیٹھیں گے، آپ اس کا پھل کھائیں گے، آپ کو دعا ملے گی، تو وہ آپ کی نیکی ہے اور وہ نیکی جو ہے پھر آپ کی ایسی ہے جو صدقہ جاریہ بن جائے گی. جیسے کہ میں بھی ایک چھوٹی سی کوشش آپ لوگوں کے ساتھ کر رہی ہوں کہ میں آپ کو کچھ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں، شاید میرے لفظوں سے جو ہے وہ آپ کی زندگی بدل جائے. جہاں پہ شاعر نے بولا ہے، جیسے مجھے شعر یاد آ گیا، انداز بیاں گرچہ میرا شوق نہیں ہے، انداز بیاں گرچہ میرا شوق نہیں ہے، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. بتانے والے بہت سارے لوگ ہیں اور بہت بڑے بڑے لوگ نام جو ہیں وہ اس معاملے میں آگے ہیں. یہ میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، پھر ہم نے بات کی کہ ہم نیکی کہاں سے شروع کریں. جہاں سے آپ شروع کر دیں وہیں سے آپ کا سمجھ لیں کہ اجالا ہے، آپ کا اندھیرا جو ہے وہ ختم، اور اپنی زندگی کو آپ خوبصورت بناتے جائیں اور نیکیاں کرتے جائیں. تو دوستوں، اپنی زندگی میں جب بھی کبھی نیکی کریں اس بات کے یقین کے ساتھ کیجیے گا کہ اس کا پھل، اس کا اجر آپ کو اللہ تعالیٰ دے گا، اور جو پھل اور اجر اللہ تعالیٰ دیتا ہے وہ انسان کو نہیں دے سکتا. آپ انسان سے کبھی توقع مت رکھیے، کیونکہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز جو ہیں ان پر انسان پورا نہیں اتر سکتے ہیں، اور آپ کو آخر میں نا امیدی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور آپ کو تکلیف اٹھانی پڑتی ہے لوگوں کے رویوں سے. تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ جو بھی عمل ہو ہمارا، جو بھی نیک عمل ہے ہمارا، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہو، نہ کہ دوسروں کو دکھانے کے لیے. ایک دکھاوے کے طور پر کبھی اپنا کوئی نیک عمل ضائع مت کیجیے گا، کیونکہ اس سے اللہ تعالیٰ خوش نہیں ہوتا، اور اس کا جو کہنا چاہیے کہ اس کا جو بھی آفٹر ایفیکٹس ہوں گے وہ ہمیں نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی ہمیں فیس کرنے ہوں گے. لہٰذا ہمیں اپنی آخرت کو نہیں بھولنا ہے، ہمیں اپنے اللہ تعالیٰ کو نہیں بھولنا ہے. اس چھوٹی سی بات کے ساتھ کہ ہم نے اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے، کس طرح سے ہمیں لے کر چلنی ہے، چھوٹی سی مختصر سی زندگی ہے، اس کو آپ نے اسی طرح سے کامیاب بنانا ہے. میں یہاں پر اپنی ویڈیو کا جو ہے وہ اختتام کر رہی ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اگلی کسی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی، اور کوشش کریں گے کہ ہم اور آپ جو ہے وہ مل کے اس اچھے سفر پر، سیکھنے کا جو ایک سفر ہے، جو لرننگ پروسیس ہے ہمارا، لرننگ جرنی ہوگا، اس میں جو ہے وہ ہم اچھی اچھی باتیں سیکھتے ہوئے اپنے دامن میں بھرتے چلیں، اور پھر جب ہم اینڈ پہ پہنچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز تو ہمارے پاس ایک گلدستہ سا جو ہے وہ بن جائے گا، اور ہمارے پاس اس میں سے خوشبو آ رہی ہوگی، بہترین قسم کی ہمارے اعمال ہوں گے جن کی خوشبو ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ ہمیں اس کوشش کے توسط سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور نوازے گا. انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ کو بھی نوازے گا، ہمیں بھی نوازے گا. تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. نصرت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.